السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، محمد رسول اللہ والذین معه اشد وعلى الكفار رحماء بينهم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. میرے بھائیو، دوستو، بزرگو، میں نے قرآن کریم کی بہت ہی چھوٹی سی آیت کا ایک ٹکڑا آپ کے سامنے پڑھا ہے اور کوشش کروں گا کہ اس کی وضاحت میں آپ کے سامنے کر سکوں. اللہ رب العالمین نے فرمایا، محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم، والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم. اس طرف تو ہم شاید بات اپنی پوری نہ کر پائیں، بس اس ٹکڑے کو میں اٹھاتا ہوں، محمد الرسول اللہ. یہ قرآن کریم کی اسی آیت کا ایک ٹکڑا ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، محمد اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اگر ہم غور سے دیکھیں تو اس ٹکڑے کے اندر تین چیزیں بتائی گئی ہیں. پہلی چیز، نبی اکرم کا نام کیا ہے. دوسری چیز، آپ کا منصب اور آپ کی پوسٹ کیا ہے. اور تیسری چیز اس کے اندر یہ بتائی گئی کہ اس پوسٹ پر اور اس عہدے پر کس نے فائز کیا ہے. ایک چیز ہوتی ہے کہ کسی کو ہم بزرگ مان لیں، مولانا جرجیس کو، اصغر صاحب کو، شیخ رضا کو. ایک چیز یہ ہوتی ہے کہ ہم نے ان کو بزرگ بنا لیا، اور ایک چیز وہ ہوتی ہے کہ اللہ کسی کو بزرگ بنائے. دونوں میں فرق ہے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کے سب سے بڑے بزرگ. وجہ کیا ہے کہ محمد الرسول اللہ کی بزرگی کا اعلان اللہ تبارک و تعالی نے کیا ہے. محمد اللہ کے رسول ہیں. نام کیا ہے؟ محمد. عہدہ کیا ہے؟ آپ رسول ہیں. یہ اسی عہدے نے آپ کو بزرگ بنایا ہے. اور یہ عہدہ دیا کس نے؟ آپ رسول کس کے ہیں؟ اللہ کے. یعنی ہم نے اور آپ نے رسول نہیں بنایا، اللہ نے رسول بنایا. انسان کو جب بزرگی کے درجے پر فائز کرتا ہے تو بنانے والا بھی غلط ہو سکتا ہے، اور جس کو بنایا جا رہا ہے وہ بھی غلطی کر سکتا ہے. لیکن اللہ جب کسی کو بزرگ بناتا ہے تو بنانے والا غلطی نہیں کر سکتا، اس لیے کہ بنانے والی ذات اللہ کی ہے، وہ غلط نہیں ہو سکتا. اور جس کو بنا رہا ہے وہ معصوم عن الخطا ہوتا ہے، وہ تمام اور ہر قسم کے گناہوں سے پاک و صاف ہوتا ہے، اس سے کوئی لغزش نہیں ہوتی ہے. یہ فرق ہے انسانوں کے بنائے ہوئے بزرگوں میں اور اللہ کے بنائے ہوئے بزرگ میں. تو یہ تین حیثیتیں ہیں محمد و رسول اللہ کی. محمد نام ہے، عہدہ رسول کا ہے، اور یہ رسالت، اس بزرگی پر فائز کس نے کیا ہے؟ اللہ نے. اب دیکھیے قرآن کی دوسری آیت، ما اتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا. قرآن کی اس آیت پر غور کیجئے. پہلے ہم نے یہ غور کر لیا کہ رسول ہیں. یہاں اللہ تبارک و تعالی نے رسول کی دو حیثیتیں بتا دیں، ما اتاکم الرسول فخذوه، رسول تمہیں جو دے وہ لے لو، اور رسول تمہیں جن کاموں سے روکے اس سے رک جاؤ. یہاں رسول کی دو حیثیتیں بتائی گئیں، من حیث الرسول اور من حیث البشر. اللہ نے یہ نہیں کہا ما اتاکم محمد فخذوه، محمد تمہیں جو دے وہ لے لو، یہ نہیں کہا اللہ نے. یہاں تو کہہ دیا محمد الرسول اللہ، محمد نام ہے، رسول عہدہ ہے. جب دو چیزیں ہیں تو حیثیتیں بھی دو ہیں. محمد جب صلی اللہ علیہ وسلم بات کرتے ہیں تو اس کو دیکھا جائے گا کہ آپ کس حیثیت سے بول رہے ہیں، من حیث البشر یا من حیث الرسول. جب رسول ہونے کی حیثیت سے بولیں گے تو آپ کی کسی بات کو چھوڑا نہیں جائے گا، آپ کی ہر بات ماننا پڑے گی، چاہے وہ ہمارے فیور میں ہو چاہے وہ ہمارے خلاف ہو.
رسول ہونے کی حیثیت سے کوئی بات چھوڑی نہیں جائے گی لیکن من حیث البشر اگر کوئی کام یا کوئی چیز دیں تو اس کو چھوڑا بھی جا سکتا ہے اور لیا بھی جا سکتا ہے۔ اب آئیے ایک مثال میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے سے مدینہ تشریف لائے اور مسلم شریف کی حدیث کے الفاظ یہ ہیں، لما قدم نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المدینہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے سے مدینہ تشریف لائے، وہم یعبرون النخل، تو مدینے کے لوگ کھجور کی قلم کاری کیا کرتے تھے، قلم کاری کاشت کیا کرتے تھے، تو ان کی عادت کیا تھی کہ وہ کھجور کو ایسے ہی زمین میں نہیں بوتے تھے، کھجور کے پودوں کو، کھجور کی گٹلی کو، بلکہ وہ گابھے جو ہوتے تھے تو وہ کیا کرتے تھے، یہ نر کھجور کا گابا ہے، یہ مادہ کھجور کا گابا ہے، نر و مادہ، جیسے انسان اور مرد اور عورت دو نر و مادہ جب ملتے ہیں تو بچے زیادہ بچے ہوتے ہیں، ایسے ہی وہ کیا کرتے تھے، نر کھجور الگ، مادہ کھجور کا گابا الگ، نر اور مادہ کھجور کو دونوں کو ملا کر زمین میں بوتے تھے۔ اور ان کا کیا رسم تھی، ان کی رسم یہ تھی، ایسا کریں گے تو کھجوریں زیادہ پیدا ہوں گی۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں آئے اور لوگوں کو یہ کرتے ہوئے دیکھا تو آپ نے پوچھا ماذا تصنعون، یہ تم کیا کرتے ہو، تو ان لوگوں نے کیا کہا، کننا نصنع، ہم تو ایسا ہی کرتے چلے آ رہے ہیں، اے اللہ کے نبی ہم تو ایسا ہی کرتے چلے آ رہے ہیں، ہم تو نر کھجور اور مادہ کھجور دونوں کے گابوں کو ملا کر زمین کے اندر بوتے ہیں اور ایسے ہی ہمارے باپ دادا کے زمانے سے چلا آ رہا ہے۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا، لو لم تفعلوا لکان خیرا، اگر تم ایسا نہ کرتے تو اچھا ہوتا۔ یہ کیا ہے کہ نر بنا لیا اور مادہ کھجور بنا لیا، اگر تم ایسا نہ کرتے تو اچھا ہوتا، انہوں نے چھوڑ دیا۔ اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں، بڑی شخصیت کہہ رہی، چھوڑ دیا۔ اب انہوں نے ایک طرف سے بونا شروع کر دیا، نہ نر بنایا نہ مادہ، ایسے ہی بو دیا، فنقصت، مسلم کے الفاظ ہیں، اسی سال کھجوروں میں نقصان ہو گیا، کم پیدا ہوئے۔ اب آپ بتائیے کہ ایک آدمی دس شادی کے بعد 10 سال تک مسجد میں جا رہا ہے اور کہہ رہا ہے رب حبلی من الصالحین، اللہ مجھے بیٹا دے دے، بیٹا دے دے، بیٹا نہیں ہو رہا ہے، کسی نے اس کو مشورہ دیا بھائی مسجد میں جانے سے کہیں بیٹا بیٹی ملتا ہے، بیٹا بیٹی لینا تو ادھر چلے جاؤ فلاں جگہ، اور وہ چلا گیا اور اس نے ایک ہی بار کہا تیرے در پہ آیا ہوں، بس اتنا کہا اور اسی سال اس کو بیٹا ہو گیا، تو کیا کہے گا وہ، ارے واقعی اس میں طاقت ہے، واقعی یہ ہے۔ تو وہی چیز، وہ برسوں سے ایسا کرتے چلے آ رہے، کھجور زیادہ پیدا ہو رہی تھی، اللہ کے نبی نے کہا اگر تم ایسا نہ کرتے تو بہتر ہوتا، انہوں نے چھوڑ دیا اور اسی سال کھجوروں میں کمی پیدا ہو گئی، نقصان ہو گیا، فذکروا، انہوں نے اس کا ذکر اللہ کے رسول سے کیا، اے اللہ کے رسول ہم باپ دادا کے زمانے سے جو کرتے چلے آ رہے تھے، جب ویسا کرتے تھے تو کھجوریں زیادہ پیدا ہوتی تھی، اور جب آپ نے کہا ایسا نہ کرتے تو اچھا ہوتا، ہم نے چھوڑ دیا، نقصان ہو گیا۔ اللہ کے نبی مسکرائے، فرمایا نقصان ہو گیا کہاں، فرمایا میں نے تو آپ کے کاروبار میں مشورہ دیا تھا، میں نے کوئی قرآن و حدیث کا کوئی حکم نہیں لاگو کیا تھا، میں نے کوئی اللہ کا حکم نہیں سنایا تھا، یہ تو میری ذاتی رائے اور ذاتی مشورہ تھا، پھر آپ نے جو جملے ادا کیے وہ جملے آپ کی حیثیت بتلا رہے ہیں۔ فرمایا اذا امرتکم بشیء من امر دینکم فخذوه به، لوگو جب میں تمہیں تمہارے دین کا کوئی مسئلہ بتاؤں، جب میں تمہیں تمہارے دین کی کوئی حیثیت بتاؤں، جب میں تمہیں تمہارے دین کا کوئی معاملہ بتاؤں، فخذوا به، تو تم لے لیا کرو، یعنی جب میں من حیث الرسول بولوں تو اس کو ہر حال میں تمہیں لینا پڑے گا۔ وَإِذَا أَمَرْتُ کم بشی من امر دنیا کم فانما انا بشر، اور جب میں تمہیں تمہارے کاروبار میں، تمہارے دنیاوی معاملات میں اگر میں تمہیں کوئی مشورہ دوں، کسی بات کا حکم دوں، تو میں بھی ایک انسان ہوں، فانما انا بشر، میں بھی ایک انسان ہوں، میرے مشورے کو لے بھی سکتے ہو اور چھوڑ بھی سکتے ہو۔ آپ کی دو حیثیتیں ہیں، لیکن جب من حیث الرسول جب کوئی چیز دیں تو اس کو ہر حال میں ہمیں اور آپ کو لینا پڑے گا۔ اور پھر جب رسول من حیث الرسول جب کوئی چیز دیں گے اس کو کسی بھی حال میں چھوڑا نہیں جا سکتا، یہ بات ہمیں اور آپ کو ذہن میں رکھ لینا چاہیے۔ پھر بڑی سے بڑی شخصیتیں، بڑے سے بڑے بزرگ، بڑے سے بڑے علماء، بڑے سے بڑے مولوی، اگر ان کی بات نبی کی بات سے ٹکرا جائے تو پھر رسول کی بات کو لیا جائے گا اور نبی کی بات کو لیا جائے گا۔ لیکن
نبی کے بعد نبی کے علاوہ جن کی باتیں نبی سے ٹکرا رہی ہیں پھر ان کی بات کو نہیں لیا جائے گا اور چھوڑ دیا جائے گا۔ اس سلسلے میں بڑے بڑے اجلے صحابہ کی دلیلیں موجود ہیں، اور آئیے میں ایک دلیل آپ کی طرف پیش کرتا ہوں۔ بخاری کے صفحات پر اس منظر کو دیکھیے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک سفر میں ہیں اور حضرت عمار بھی ایک سفر میں ہیں، دونوں سفر میں ہیں اور دونوں کا گزر ایک جنگل سے ہوا، بیابان جنگل سے ہو رہا ہے، رات ہو گئی، خطرناک جانوروں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اس لیے دونوں قدیم صحابیوں نے یہ سوچا اسی جنگل میں قیام کر لیا جائے، رات یہاں گزار لی جائے، صبح ہوگی تو شہر کی طرف نکلیں گے۔ حضرت عمر فاروق اور حضرت عمار دونوں اسی جنگل میں آرام کرنے لگتے ہیں، دونوں سو جاتے ہیں، فجر کی نماز پڑھنے کے لیے دونوں صحابی اٹھتے ہیں۔ بخاری شریف کے صفحات پر یہ منظر دیکھیے، حضرت عمر بھی فجر کی نماز پڑھنے کے لیے اٹھ رہے ہیں، حضرت عمر اور حضرت عمار یہ دونوں جب صبح فجر کی نماز پڑھنے کے لیے اٹھتے ہیں تو اتفاق دیکھیے، دونوں ہی صحابی فجر کی نماز پڑھنے کے لائق نہیں رہے۔ میرا اشارہ آپ سمجھ رہے ہوں گے، دونوں ہی جنبی ہو گئے۔ انسان تھے، فطرت سب کے ساتھ لگی ہوئی ہے، ان کو بھی جنابت لائق ہو گئی۔ حضرت عمار نے کہا میں کیا کروں، حضرت عمر نے کہا تم اپنی کہتے ہو، میرا بھی یہی حال ہے، کیا کروں، پانی نہیں ہے، اب کیا کیا جائے۔ حضرت عمار نے کہا مجھے مسئلہ معلوم ہے۔ حضرت عمر نے کہا اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مسئلہ معلوم ہے اور نبی اکرم کی طرف سے کوئی چیز آئی ہوئی تو مجھے بھی بتاؤ، مجھے نہیں معلوم۔ حضرت عمار نے کہا اللہ کے نبی نے فرمایا اور قرآن کی آیت بھی موجود ہے، فَإِن لَّمْ تَجِدِ الْمَاءَ فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا، جب تمہیں وضو کے لیے پانی نہ ملے تو تم تیمم کر لیا کرو۔ حضرت عمر نے فرمایا اے عمار یہ تو وضو کے لیے تیمم کا معاملہ ہے، ہمیں وضو کے لیے نہیں، ہمیں تو غسل کی ضرورت پڑی ہے، قرآن کی آیت ہمیں یہ بتلا رہی ہے اور نبی اکرم کا فرمان بھی ہمیں یہ بتلا رہا ہے، جب وضو کے لیے پانی نہ ملے تو تیمم کر لو، لیکن ہمیں وضو کی ضرورت نہیں، ہمیں تو غسل کی ضرورت ہے، ہمیں تو جنابت لاحق ہوئی ہے، اب غسل کے لیے کوئی وجہ ہو تو بتاؤ، کوئی مسئلہ معلوم ہو تو بتاؤ۔ حضرت عمار نے کہا نہیں مجھے یہی معلوم ہے، حضرت عمر نے ریجیکٹ کر دیا، نہیں یہ تو وضو کا معاملہ، ہمیں غسل کی ضرورت ہے۔ تو حضرت عمار نے کہا تو اب تو اس زمانے میں ٹیلی فون بھی نہیں تھا، فوراً رات کے 2 بجے معلوم کر لو جرجی صاحب بچہ پیدا ہوا کل کیا نام رکھوں، اس زمانے میں تو ٹیلی فون بھی نہیں تھا، یہ تار کا بھی زمانہ نہیں تھا، چلو ایک ہفتے میں مسئلے کا جواب آ جائے گا، لیٹر کا بھی زمانہ نہیں تھا، اب کیا کیا جائے سوائے اس کے کہ اجتہاد اور سوائے اس کے کہ قیاس لگایا جائے، اس کے علاوہ اور کیا راستہ تھا۔ حضرت عمار نے کہا تو اس پر قیاس کر لیتے ہیں نا، وضو کی ضرورت ہے تو تیمم، چھوٹا تیمم کر لیتے ہیں، دونوں ہاتھ زمین پہ مارے، چہرے پہ ملی، ہاتھ پہ ملی، ہو گیا تیمم، لیکن ہمیں غسل کی ضرورت پڑی ہے تو بڑا تیمم کر لیتے ہیں۔ تو حضرت عمر فاروق نے کہا بڑا تیمم کیا ہوا، کہا بڑا تیمم یہ ہوا کہ ہم لوگ کپڑے اتارتے ہیں اور آپ ادھر چلے جائیے، میں ادھر کپڑے اتار کے مٹی میں لوٹتا ہوں اور اس کے بعد جب میں کپڑے پہن لوں تو آپ پھر مٹی میں لوٹ جائیے، پورا کا پورا مٹی میں لوٹنا، کپڑے اتار کر جسم کے پورے حصے پہ مٹی لگا لینا، مٹی میں لوٹنا۔ حضرت عمر فاروق نے کہا نہ یہ تو تم ایک نئی چیز نکال رہے ہو، مجھے خطرہ ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اسلام کے اندر نئی چیز نکالنے کی وجہ سے کہیں ہم بدعت میں مبتلا نہ ہو جائے، میں ایسا نہیں کر سکتا۔ حضرت عمار نے کہا میں ایسا کروں گا۔ حضرت عمر نے کہا تمہارا قیاس تمہارا اجتہاد اگر یہ کہتا تو کرو۔ کہا تم کیا کرو گے، کہا میں پانی کا انتظار کروں گا، صبح ملے گا شہر میں ملے گا، سب سے پہلے میں غسل کروں گا اور جب پانی ملے گا غسل کروں گا، اسی وقت میں نماز پڑھوں گا۔ حضرت عمار کہتے ہیں بخاری کے الفاظ ہیں تمرغت کما تمرغ الدابۃ، میں زمین کے اوپر ایسا الٹ پلٹ کیا، ایسا الٹ پلٹ، ایسا زمین کے اوپر لوٹا جیسے چوپایا زمین کے اوپر لوٹتا ہے اپنے آپ۔ انہوں نے نماز پڑھ لی، حضرت عمر فاروق شہر میں چلے گئے، صبح پانی ملا تب انہوں نے غسل کر کے نماز کی پڑھی، یعنی قضا،
جب دونوں کا سفر ختم ہوا اور دونوں جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے دو چار پانچ چھ دن کے بعد, تو دونوں نے اپنے اپنے سفر کا حال پیش کیا. اللہ کے نبی نے کہا اچھا ایسا ہو گیا تھا؟ کہا پھر کیا کیا؟ کہا اللہ کے نبی ان سے پوچھو انہوں نے کیا کیا. کہا عمار کیا کیا؟ حضرت عمار نے کہا اللہ کے رسول میں نے اپنے جسم کو پورا کا پورا زمین پر لوٹ لیا, اس میں ایسا لٹایا جیسے چوپایا لوٹتا. آپ نے کہا عمار تم نے غلط کیا. دیکھیے قیاس, اور وہ بھی ایک صحابی کا. حضرت نبی اکرم کیا کہہ رہے ہیں؟ عمار تم نے بھی غلط, تم نے غلط کیا. حضرت عمر ہنس رہے ہیں, کہنا کہا تھا نا کوئی نئی چیز اللہ. اب ان کو امید تھی کہ میرا قیاس بالکل ٹھیک رہا ہوگا, لیکن عمر نے بھی غلط کیا. کہا تو آپ اپنا بتاؤ, کہا آپ نے کیا کیا؟ حضرت عمر فاروق نے کہا اللہ کے نبی ہم نے نماز ہی نہیں پڑھی, جنبی تھا نا, نماز نہیں پڑھی. جب شہر میں آیا, پانی ملا, غسل کیا, تو سب سے پہلے پھر میں نے نماز پڑھی, قضا ہوئی لیکن پڑھی بعد میں. فرمایا عمر تم نے بھی غلط کیا. دونوں صحابی کے قیاس غلط, نبی کا فرمان آ گیا تو نہ عمر کی چلی نہ عمار کی چلی. یہی تو دعوت منہج سلف ہے, یہی تو سلفیت کی دعوت ہے. منہج سلف یہی ہے کہ جب نبی اکرم کا فرمان آ جائے تو نبی کے فرمان کے بعد پھر کسی کی نہیں چل سکتی, وہ کتنا ہی بڑی پوسٹ کا مالک ہو اور کتنے بڑے عہدے پر فائز ہو. تو کہا کرے کہ کیا کرنا چاہیے؟ دونوں نے پوچھا اگر ہم نے غلط کیا, عمر کہتے ہم نے غلط کیا تو پھر صحیح کیا ہے؟ فرمایا تم دونوں کے لیے بس وہی تیمم کافی تھا جو وضو کا تیمم ہے, یعنی یہی غسل کا بھی تیمم ہے. اگر پانی نہیں مل رہا تھا تو بس اتنا ہی تیمم کافی تھا, اپنے دونوں ہاتھوں کو پاک زمین پر مارتے, ان کو پھونک لیتے اور چہرے پر مل لیتے, دائیں ہاتھ کی ہتھیلی کو بائیں ہاتھ کی پشت پر اور بائیں ہاتھ کی ہتھیلی کو دائیں ہاتھ کی پشت پر پھیر لیتے, تمہارا تیمم ہو جاتا اور نماز پڑھ لیتے, جب پانی ملتا تب غسل کر لیتے. میرے پیارے ساتھیوں غور کیجئے اس دعوت اس منہج سلف کی, یہ منہج سلف پر میرے پیارے ساتھیوں یہی ہمارے اصول اور یہی ہمارے ضابطے ہیں اور یہی ہماری دعوت ہے کہ ہم سارے بزرگوں کی عزت کرتے ہیں, سب کا احترام کرتے ہیں, اور اس مجمع میں ہم دعا کریں گے اللہ تو کروڑوں رحمتیں نازل فرما ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی قبر پر, اللہ تو کروڑوں رحمتیں نازل فرما امام شافعی کی قبر پر, اللہ تو کروڑوں رحمتیں نازل فرما امام مالک اور امام احمد ابن حنبل کی قبر پر. اے اللہ ان کے علاوہ جو بزرگ آئے اس دنیا میں, الہ العالمین تو ان تمام بزرگوں کی قبروں کو نور سے بھر دے, ان کی قبروں پر اپنی رحمتیں نازل فرما. لیکن ان تمام بزرگوں نے جو دعوت دی تھی اور جو پیغام دیا تھا کہ اذا صح الحدیث فہو مذہبی, جب صحیح حدیث آ جائے تو وہی میرا مذہب, اسی کو مان لینا, یہی ہماری بھی دعوت ہے. ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی اس دعوت کو ہم بھی آگے بڑھاتے ہیں. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تھا اذا صح الحدیث فہو مذہبی, جب صحیح حدیث آ جائے تو وہ اسی کو مان لینا. یہاں تک کہا تھا, ایک دلجید اٹھائیے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب اور اس کے صفحہ نمبر 57 کو دیکھیے, لکھا ہے اذا قلت قولا یخالف کتاب اللہ و سنت رسولی, اگر میں کوئی ایسی بات کہہ دوں جو اللہ کی کتاب کے مخالف ہو اور سنت رسول کے مخالف ہو, اترکو قولی بکتاب اللہ, تو میری بات کو چھوڑ دینا, اللہ کی کتاب کو لے لینا, میری بات کو چھوڑ دینا اور رسول کی بات کو لے لینا. یہی دعوت ہے میرے پیارے ساتھیوں, اس دعوت کو ہمیں اور آپ کو سب کو اپنانا چاہیے. جب نبی کی بات آ گئی تو حضرت عمار کی نہیں چلی, نبی کی بات آ گئی تو حضرت عمر فاروق کی نہیں چلی. آپ دیکھیے حضرت عمر فاروق نے قیاس لگایا, اللہ کے نبی کا مہر اس سے زیادہ نہیں تھا, نبی کی بیٹیوں کا مہر اس سے زیادہ نہیں تھا, نبی کے زمانے میں جتنے نکاح ہوئے ان کا مہر اس سے زیادہ نہیں تھا, تو انہوں نے سب سے زیادہ مہنگا مہر دیکھا, تو سب سے زیادہ مہنگا مہر 400 درہم پر ملا, 400 درہم سے زیادہ کوئی مہر ہوا ہی نہیں. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ممبر پر کھڑے ہو کر خطبہ دے دیا اور خطبے میں یہ اعلان کر دیا کہ میں نے نبی کا نکاح دیکھا ہے, میں نے صحابہ کا نکاح دیکھا ہے, میں نے نبی کی بیٹیوں کے نکاح دیکھے ہیں, میں نے نبی کی بیویوں کے نکاح میں نبی نے کتنا مہر دیا میں نے دیکھا ہے, صحابہ کے نکاح پر بھی ہماری نظر ہے, 400 درہم سے زیادہ کسی نے مہر نہیں دیا.
نہ نبی نے اپنی بیویوں کو نہ نبی کی بیٹیوں کو دیا گیا اور نہ نبی کے زمانے میں ہونے والے صحابہ کرام کے نکاح میں کسی نے دیا. لہذا 400 درہم تک مہر کی جو متعینہ مقدار ہے اس کو میں باقی رکھ رہا ہوں. اگر 400 درہم سے زیادہ کوئی مہر دے گا تو میں اس کو چھین لوں گا اور بیت المال میں جمع کر دوں گا جو غریبوں کے کام آئے گا. سنیے نوجوانوں, یہ تقریر کہاں ہو رہی ہے؟ ممبر پر کھڑے ہو کر. اور کون یہ خطبہ دے رہا ہے؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور خطبے میں کیا کہہ رہے ہیں؟ خطبے میں کہہ رہے ہیں اگر کسی نے 400 درہم سے زیادہ اگر کسی نے اپنی بیوی کو مہر دیا تو وہ زائد مہر چھین لوں گا اور اس کو بیت المال میں جمع کر دوں گا. کسی بھی عورت کے پاس 400 درہم سے زیادہ مہر نہیں رہنے دوں گا, کیونکہ نبی نے اپنی بیویوں کو اور اپنی بیٹیوں کا مہر 400 درہم سے زیادہ نہیں رکھا. اتنا کہنا تھا. حضرت عمر نماز جمعہ پڑھاتے ہیں اور جمعہ کا خطبہ دے کر جب ممبر سے اترتے ہیں اور نماز پڑھاتے ہیں, سنیے نوجوانوں, جیسے نماز جمعہ پڑھاتے ہیں اور ختم کرتے ہیں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, ایک بوڑھی عورت مسجد کے اندر تشریف لاتی ہے. وہ موزے پہنے ہوئے ہے, ہاتھوں میں دستانے پہنے ہوئے ہے. وہ مسجد میں آتی ہے اور جھکی ہوئی نظروں سے کہتی ہے, امیر المومنین آپ نے غلط فیصلہ دیا ہے, امیر المومنین مہر کے معاملے میں آپ نے غلط حکم دیا ہے, آپ کے حکم کو سب سے پہلے میں ریجیکٹ کرتی ہوں, نہیں مانتی. غور کیجئے, کیا کسی صحابی کی بات اگر وہ کتاب اللہ اور سنت رسول سے ٹکرا رہی ہو تو کیا اس کی بات بھی مانی جا سکتی ہے؟ ذرا غور کرو, اس عورت نے مسجد کے اندر کہا امیر المومنین اپنے جملے واپس لو, آپ کی بات قرآن سے ٹکرا رہی ہے. حضرت عمر بیٹھے تھے, کھڑے ہو گئے, کہنے لگے اس خاتون کو اندر لائیے, با پردہ ہے. اے ماں کیا ہوا, میری غلطی بتا دے, میں نے یہ فیصلہ جو سنایا ہے کتاب اللہ کے خلاف کہاں ہے, حدیث رسول کے خلاف کہاں ہے؟ اس عورت نے کہا عمر امیر المومنین شاید آپ نے قرآن نہیں پڑھا, اور اگر پڑھا ہے تو شاید آپ کو یاد نہیں ہے, اللہ فرماتا ہے وَآتَيْتُمْ اِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا. وَآتَيْتُمْ اِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا, اگر تمہارا شوہر تم میں کسی بھی بیوی کو ڈھیر سارا مال دینا چاہے, بہت سارا مال دینا چاہے, زمین و جائیداد اس کے نام الاٹ کرنا چاہے, سب کچھ دینا چاہے, جتنا مال چاہے, قنطارًا بے شمار مال دینا چاہے, جتنا بھی مال دینا چاہے وہ دے سکتا ہے, فلا تاخذوا منہ شیئا, اور یہ بھی کہہ دیا کہ اس مال میں سے تم کچھ بھی نہیں لے سکتے, وہ عورت ہی کا حق ہے, وہ عورت ہی کے پاس رہے گا, عورت اس کی مالک ہے. اے امیر المومنین آپ نے یہ کیسے کہہ دیا کہ 400 درہم سے زیادہ عورت کو جو مہر دے گا میں اس کو چھین لوں گا؟ نہیں, آپ اپنے جملے واپس لیجئے, الفاظ ہیں حضرت عمر فاروق نے وہاں جمعے کے خطبے میں آگے بیٹھے ہوئے, آگے صف میں بیٹھے ہوئے لوگوں سے پوچھا, اس بوڑھی عورت نے جو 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 بیان دیا ہے, جو قرآن کی آیت سنائی ہے, کیا یہ آیت قرآن میں موجود ہے؟ لوگوں نے بتایا ہاں, آیا امیر المومنین یہ آیت قرآن میں موجود ہے. حضرت عمر فاروق دوبارہ ممبر کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں, سنو جمعہ کا خطبہ ہو چکا ہے, سنو جمعہ کا خطبہ ہو چکا, حضرت عمر اپنے جملے واپس لینے کے لیے دوبارہ ممبر کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں اصابت امراتن واخطا رجلن, عمر سے غلطی ہو گئی اور اس عورت نے درست بات کی ہے, آج کے بعد اس عورت کے قانون کو مانا جائے گا. اس عورت نے جو قرآن کی آیت پیش کی, قرآن کی آیت کے آ جانے کے بعد اب عمر کا فتویٰ نہیں چلے گا, میں اپنے جملے واپس لے رہا ہوں. میرے پیارے ساتھیو, یہی تو دعوت سلفیت ہے, یہی تو منہج صحابہ ہے, سب کو مانو, سب کی عزت کرو, سب کا احترام کرو میرے بھائیو, لیکن جب بات رسول کی آ جائے اور کسی کی بات رسول کی بات سے ٹکرا جائے تو رسول کا ادب و احترام نہ چھوڑنے پائے اور رسول کی بات کو سر سے نیچے نہ گرائیے, اور دوسروں کی بات اگر گر رہی ہے تو گر جانے دو, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں گرنی چاہیے. اور یہی اصول تو ہمیں قرآن نے بتایا ہے, یہی اصول تو ہمیں قرآن نے بتایا ہے, فلا وربک لا یؤمنون حتی
يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِّمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. تیرے رب کی قسم اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے رب کی قسم یعنی اللہ اپنی قسم کھا رہا ہے, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے رب کی قسم یعنی مجھے قسم ہے اپنے عزت و جلال کی, یہ دنیا میں لوگ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ وہ آپ کے فیصلے کو, آپ کی زبان سے نکلنے والے فیصلے کو, آپ کی زبان سے نکل جانے کے بعد من وعن ہو بہو سیم ٹو سیم پوری طریقے سے تسلیم نہیں کر لیتے, ایکسیپٹ نہیں کر لیتے, سویکار نہیں کر لیتے, یہ مومن نہیں ہو سکتے ہیں. اور آپ کا فیصلہ جانے کے بعد اپنے دل میں تنگی بھی محسوس نہ کریں, فیصلہ تو مان رہے ہیں لیکن دل میں یہ آ گیا کاش یہ ایسا نہیں ایسا ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا, کاش ایسا نہیں ایسا ہوتا تو کتنا اچھا. اگر اتنی سی تنگی بھی ہمارے دل میں آ گئی تو لا یجدو فی انفسہم حرجا مما قضیت, نبی کے فیصلے کے بعد اگر تنگی آ گئی تب بھی مومن نہیں, ویسلمو تسلیما جب تک کہ آپ پوری طریقے سے اس کو تسلیم نہیں کر لیتے ہیں. مجھے آپ کے ٹائم کا بہت خیال ہے, میں قانون کو اپنے ہاتھ میں بھی نہیں لینا چاہتا لیکن دل چاہتا کہ ایک واقعہ اور سنا دوں اور اس کے بعد میں اپنی بات کو آگے بڑھاؤں. ایک شخص حضرت عثمان کے پاس آیا, میں صحابی کی بات بتا رہا ہوں, یہ میں بتانے کی کوشش کر رہا ہوں جب قرآن اور حدیث آ گئی تو صحابہ اپنے مقدمے واپس لے رہے ہیں, اپنے جملے واپس لے رہے ہیں, اپنی باتیں واپس لے رہے ہیں, تو صحابہ سے بڑھ کر بزرگ اور کون ہو سکتا ہے, صحابہ سے بڑھ کر با اعتماد کون ہو سکتا ہے, اور صحابہ سے بڑھ کر یقین کس پر کیا جا سکتا ہے, ان سے بڑھ کر آئیڈیل اور نمونہ کون ہو سکتا ہے. آئیے ایک چیز اور عثمان غنی کے تعلق سے بتا دوں. ایک شخص ان کے پاس مسئلہ لے کر آتا ہے, کہتا ہے امیر المومنین ایک گڑبڑ ہو گئی. کہا کیا ہوا؟ کہا میری شادی کو 6 مہینے ہوئے, حضرت عثمان نے جذبات میں آ کے کہہ دیا اللہ برکت دے. ارے برکت دے, پہلے سنیے تو کیا ہوا. کہا کیا ہوا؟ کہ شادی کے 6 مہینے کے بعد میری بیوی نے بچہ پیدا کر دیا. کیا 6 مہینے کے بعد بچہ پیدا ہوتا ہے؟ حضرت عثمان کو مسئلہ معلوم نہیں تھا, حضرت عثمان غنی نے کہہ دیا نہیں 6 مہینے کے بعد بچہ نہیں, تمہاری عورت زانی اور بچلن ہے, غلط ہے. تو اس نے کہا یہی تو میں پوچھنے آیا ہوں, اس بچے کو میں اپنا بچہ مانوں؟ کہا نہیں وہ بچہ تمہارا نہیں ہے. موقع کی نزاکت کو آپ سمجھ رہے ہوں گے, مسئلہ پوچھنے والا کیا پوچھنا چاہ رہا ہے یہ بات آپ کے ذہن میں ہوگی. میرے بھائیوں اس کا یہی مقصد تھا کہ شادی کے 9 مہینے کے بعد بچہ ہوتا ہے لیکن میری بیوی نے 6 مہینے کے بعد بچہ, اس بچے کو میں اپنا مانوں یا نہ مانوں, یہ بچہ حلالی ہے یا ناجائز, اس کو میں کیا مانوں؟ حضرت عثمان نے کہہ دیا بچہ ناجائز. اور سونے پہ سہاگا. یہ دیکھیے کہ صبح جمعہ تھا, دوسرے دن حضرت عثمان غنی نے ممبر کے اوپر کھڑے ہو کر خطبے میں اس عورت کو سنسار کرنے کا حکم بھی دے دیا, اس عورت کو لایا جائے اور سنسار کر دیا جائے اگلے جمعے کو, کیونکہ اس عورت نے غلط کیا ہے. حضرت عثمان غنی نے خطبے میں یہ کہا, خطبہ ختم ہوتے ہی حضرت علی نے کہا عثمان غنی سے امیر المومنین آپ نے غلط فیصلہ سنایا. حضرت عثمان نے کہا کیا 6 مہینے میں بھی بچہ پیدا ہو سکتا ہے؟ ہاں. حضرت علی نے دلیل دی کہ قرآن کہتا ہے, اور سنیے دلیل بس اب آئی ہے پرچی ختم ہونے کی. میرے بھائیو سنیے سنیے اس دلیل کو. حضرت علی نے کہا دودھ پلانے کی مدت قرآن بیان کر رہا ہے, کیا کہتا ہے کہ عورت دودھ پلائے کتنے مہینے؟ حولینی کاملین مکمل 2 سال تک. والوالدات یرزعن اولادہن حولینی کاملین, مائیں اپنے بچوں کو کتنا دودھ پلا سکتی ہیں؟ 2 سال. کہا امیر المومنین دودھ پلانے کی مدت کتنی ہے؟ کہا 2 سال. کہا قرآن میں دوسری جگہ آیا وفصالہ فی عامین, عورتیں اپنے بچوں کا دودھ چھڑائیں 2 سال میں. حضرت عثمان نے کہا بات تو ایک ہی ہے, چاہے چھڑائیں یا پلائیں, یعنی 2 سال سے زیادہ نہیں پلا سکتی, 2 سال سے پہلے چھڑا سکتی ہیں لیکن 2 سال سے زیادہ نہیں پلا سکتی. حضرت علی نے کہا یہی تو پوچھ رہا ہوں کہ 2 سال میں کتنے مہینے ہوتے ہیں؟ کہا 24. کہا 24 مہینے دودھ پلانے کی ہوئے؟ کہا ہاں. کہا میں تو بچے کی عدت پوچھ رہا ہوں, بچے کی مدت, حمل کی مدت بتاؤ آپ, 6 مہینے کہاں؟ حضرت علی نے کہا اب بتلا رہا ہوں, جب دودھ پلانے کی مدت جب 2 سال یعنی 24 مہینے, تو اللہ نے قرآن میں تیسری جگہ فرمایا ہے وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ ثَلَاثُونَ شَهْرًا, حمل کی مدت اور دودھ چھڑانے کی مدت دونوں مدتوں کو جوڑ کے کہا کہ 30 مہینے. کتنا؟ 30 مہینے.
حمل کا بھی لفظ آ گیا اور دودھ چھڑانے کا. حمل کی اور دودھ چھڑانے کی مدت کتنی ہے؟ 30 مہینے. 30 مہینے میں 24 مہینے دودھ پلانے کے الگ کر دیجئے, تو 30 میں سے جب 24 کو آپ مائنس کریں گے تو کتنے بچے؟ 6. فرمایا یہ حمل کی اقل مدت ہے قرآن نے پیش کیا. حضرت عثمان دوبارہ ممبر پر کھڑے ہوئے اور کیا کہتے ہیں, اگر آج علی نہ ہوتے تو عثمان قاتل ہو جاتا, آج علی نہ ہوتے تو عثمان ایک عورت کے قتل کا, ایک عورت کے خون کا ذمہ دار ہو جاتا, آج علی نے وقت پر آ کر قرآن کی آیت پیش کر کے مجھے قتل کرنے سے اور خون کرنے سے بچا لیا. جاؤ وہ بچہ حلال ہے اور وہ بیوی تمہاری ہے, شادی کے 6 مہینے کے بعد بھی بچہ پیدا ہو سکتا ہے. قرآن اور حدیث آ جانے کے بعد جب صحابہ کی نہیں چلی تو مولوی جرجیس, مولوی فلاں کی کیسے چل سکتی ہے؟ اتنی سی بات تھی میرے پیارے ساتھیو. اس دعوت سلف کو آپ یہاں سے یادگار بنا کر نکلیں. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ بارِ الٰہ ہم تمام لوگوں کو دعوت سلف کو زندہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, کتاب و سنت سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور جب تک زندہ رکھے اسلام پر زندہ رکھے, اور جب خاتمہ ہو تو ایمان پر ہمارا خاتمہ فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین, واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.